बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आरिफ अफजाल आपके साथ ट्रैवल विद आरिफ लेट्स सी अमेरिका के एक और एपिसोड में। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में आपने ये सुना होगा कि मैं इस वक्त कनाडा में हूँ और कनाडा के मुख्तलिफ इलाकों को देख रहा हूँ। एक्चुअली फैमिली वेडिंग्स का सिलसिला है तो उसमें इंसान थोड़ा सा बिज़ी होता है, तो इस वजह से मैंने कहा कि चलें कुछ दोस्तों से मुलाकात होगी तो आपको ऐसी मालूमात वहाँ पहुँचाएँ जो आपके लिए बहुत ज़रूरी होती है। आईटी का शोबा दुनिया भर में बड़ा इम्पॉर्टेंट है और जिन लोगों ने भी कंप्यूटर के हवाले से, कंप्यूटर साइंस के हवाले से एजुकेशन कंप्लीट की, वो बहुत ज़्यादा आगे बढ़ रहे हैं और दुनिया के किसी भी खित्ते में बैठे हों तो उनको कोई मसला नहीं होता पैसे कमाने के लिए। इस वक्त मेरे साथ यहाँ पे अपना टोरंटो अंटारियो और मैं कनाडा में जनाब मेरे साथ खलील रहमान साहब मौजूद हैं। खलील रहमान साहब आईटी स्पेशलिस्ट हैं और अमेरिका में भी काम कर चुके हैं आईटी के शोबे में और बड़े बड़े इदारों के साथ, और उनके जो बड़े प्रोजेक्ट्स होते हैं उनको कंप्लीट कर चुके हैं। पिछले दिनों साहिब फ़राइज थे, अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त सेहतमंद हैं, अल्लाह ताला इनको मज़ीद सेहत दे, तंदुरुस्ती दे। तो खलील साहब वेलकम इन ट्रैवल विद आरिफ। और ये बताइए कि आईटी की तालीम की क्या अहमियत है? हर कोई जानता है बहुत अहमियत है, लेकिन मेरा सवाल ये है कि आज पाकिस्तान में भी अच्छे इदारे खुल चुके हैं, इंस्टीट्यूट हैं जो कि आईटी की तालीम दे रहे हैं, और जो बच्चे अमेरिका से बाहर यानी पाकिस्तान में बैठे हुए हैं वहाँ भी दो पैसे अच्छे कमा रहे हैं। तो आप किस तरह मोटिवेट करेंगे स्टूडेंट को रादर दैन, देखिए बाहर आकर ठीक है बहुत कुछ अच्छा होता है, हमारे मुल्कों के अंदर वो फैसिलिटीज़ नहीं है जो अमेरिका, कनाडा और यूरोप में होती हैं। सफाई सुथराई, आधा ईमान हमारा है सफाई, लेकिन करते ही रखते ये हैं हम लोग बहैसियत मुसलमान इनका मुझसे बहुत दूर हैं। लेकिन अगर पाकिस्तान को भी अच्छा करना चाहें लोग तो कर सकते हैं। तो आप बताइए कि आईटी के का क्या पाकिस्तान में रहते हुए बच्चे किस तरह इस मैदान में आगे बढ़ सकते हैं? थैंक यू आरिफ भाई, आपकी तवज्जो से और आपके तमाम सामीन और तमाम लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत सलाम अलैकुम। सबसे आईटी जो बेसिक है आज दुनिया में, आईटी सिर्फ आईटी टेक्नोलॉजी नहीं है, इज़ अ बैकबोन ऑफ मदर ऑफ ऑल टेक्नोलॉजीज। तमाम चीज़ें, चाहे वो मेडिकल साइंसेज हो, चाहे वो रिलीजियस हो, चाहे वो बैंकिंग हो, कोई भी तो शोबा ले लें वो आईटी के बगैर अनकम्प्लीट है। इवन द लॉ इज आल्सो डिपेंड्स ऑन द आईटी। If you like do the back in the like in the past, in such a way in the present and past, you compare that the IT is the backbone. If you get the like a different references in the regarding of the law, so you will get the all information from the IT. If you're not involved or not familiar with the IT, you will be not in the compete in the world. So like in the same in the medical sciences, all informations, all regarding your body's infant change, like in the first of the, I tell you the one thing in the between in my early age 1994, I developed the one application for the urine and the blood in Pakistan first time myself. I did myself, and as well as when I become to immigrant as a Canada, before I work in the Aramco as a system engineer in Saudi Arabia, in telecommunication side. So and now I did the somehow with the different projects and other companies. I work in the Nokia, I work in the German system, EWSD and Alcatel as well, and as well as AT&T some other project as well. So all of them before the telecommunication side and the IT side, two different technologies. But now telecommunication without the IT is nothing. All सर ये तो बात तय हो गई कि आईटी हर चीज़ की अब एक माँ बन चुकी है। इवन ये जो टेलीफोन हमारे हाथों में होते हैं ये कंप्लीट कंप्यूटर है, और इंसान को इस कंप्यूटर को, इस फ़ोन को ऑपरेट करने के लिए थोड़ा बहुत निहा होना चाहिए कि हम किस तरह इस फ़ोन को ऑपरेट करें। अब बताइए पाकिस्तान में स्टूडेंट के लिए, यंग बच्चों को आप किस तरह मोटिवेट करेंगे कि वो वहीं पर रह के तालीम हासिल करें और बड़े बन जाएं? पाकिस्तान में देखें बहुत सारी डेवलपिंग साइड हो रही है, इसमें कोडिंग है, प्रोग्रामिंग है, उसमें नेटवर्किंग साइड है,
اور اپلیکیشن ڈیولپمنٹ سائٹس ہیں. تو اس میں مختلف چیزیں ہیں, نئی نئی مطلب اس میں آج جو ہے نا ہماری تمام چیزیں جو ہے نا اس کی جو ایجادات ہیں, جو چیزیں ہیں, جیسے لیٹ سے کمپنی ہے میں میڈیکل سائنس کے اکوپمنٹس ہیں, تو اس کی اکوپمنٹس کی جو ہے نا مختلف ڈائیگرامس اور مختلف لے آؤٹس بنانا اس کمپیوٹر ویب ڈیولپنگ کے ذریعے ہو رہا ہے. تو آپ اپنی اسکل کو وہاں یوز کر کے اپنے ارننگ کو آگے بڑھائیے اور اس کو اپنے ملک کو, قوم کو آگے کی طرف لے کے جائیے. اس سے کیا ہوگا, آپ کی ایک تو ارننگ آپ کو آگے بڑھے گی اور آپ کا ملک کے پورا نام دنیا میں روشن ہوگا. آپ کمانے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے ڈیولپمنٹ کنٹری کے ساتھ ساتھ اپنا ایک نام بھی پیدا کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں نے مختلف مینٹرشپ اور مختلف چیزیں پروگرام جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, نئی نئی ٹیکنالوجیز آ رہی ہیں, آپ اس کو انٹیک رہنا ہے. آئی ٹی جو ہے نا ناٹ سسٹین اور اسٹاپ اینڈ اینی پوائنٹس, یو کیپ یو نو, آپ کو مطلب کیپ یو لرننگ. After you start one project, you end project, and the new technology is coming. You know how to use for this technology. So never give up the learning process in the IT. خواتین حضرات, جیسا کہ آپ نے سنا خلیل صاحب نے کہا کہ شارٹ کٹ پہ طرف نہ جائیے, لانگ ٹرم پہ چلیے اور ہارڈ ورک کیجیے تو آپ کا رزلٹ مضبوط ہوگا, آپ کی بنیاد مضبوط ہوگی تو آپ کی عمارت بہت مضبوط ہوگی. اس طرف اگر آپ توجہ دے کر آگے بڑھیں گے تو پاکستان میں بھی آپ کے لیے امریکہ ہے, یورپ ہے, کینیڈا ہے. تو ہماری خواہش صرف اتنی سی ہے کہ آپ زندگی کے کسی بھی شعبے میں رہنا چاہیں, لیکن کامیابی حاصل کرنے کے لیے آپ کو سخت محنت کرنی ہوگی. چلتے چلتے ایک پیغام آپ کو اور دوں کہ جیک ما alibaba.com یہ ایک بہت بڑی کمپنی ہے جو چائنا کی ہے, اور اس پر جیک ما جو ہے دنیا بھر میں لوگوں کو لیکچر دیتے ہیں, اسٹوڈنٹ کو خاص طور پہ یونیورسٹی میں جا کر, اور انہیں بتاتے ہیں کہ آپ نے اپنی زندگی کو کس طرح مینیج کر کے چلنا ہے. اگر آپ اپنی زندگی کو مینیج کر کے چلیں گے, اپنے ٹائم کو, اپنی ایجوکیشن کو, اپنی سیونگ کو, اور جب بھی آپ اپنی عملی زندگی میں آتے ہیں تو کہتے ہیں 60 سال کی زندگی تک آپ نے اتنا کام کر لینا ہے, اتنا سیٹ اپ ہو کے چلنا ہے کہ 60 سال کے بعد آپ ریٹائر ہو جائیں. اور جب آپ ریٹائر ہو جائیں, زندگی آپ کام کرتے رہیں لیکن اس زندگی سے ریٹائر ہو جائیں جو آپ کو 9 to 5 کام کرنا ہوتا ہے, اور آپ کے پاس اتنا پیسہ پلاننگ اگر آپ کریں گے تو آپ دنیا گھوم سکتے ہیں, دنیا دیکھ سکتے ہیں, کیونکہ 60 سال کے بعد بونس کی زندگی ہوتی ہے. تو اس کو سوچئے, اس بات کو پڑھیے. پڑھنا بہت ضروری ہے. اگر آپ اپنے علم میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں, ویب سائٹ کے ذریعے پڑھیں, کتابوں کے ذریعے پڑھیں, لیکن پڑھیں ضرور, آپ کو فائدہ پہنچے گا. اس میں یہ بھی ہے کہ ہم جو ہے نا لوگوں کی جو آئی ٹی کے حوالے سے کوئی مینٹرشپ کی یا کسی ہیلپ کی ضرورت ہے تو وی ول پرووائڈ یو دا فری آف کاسٹ آف دا ہیلپ فار دیٹ ون, وچ ٹیکنالوجی یو وانٹ ٹو چوز فار دیٹ ون ان یور فیوچرس اینڈ دا پریزنٹ واٹ یو ڈوئنگ. Every time of the we also provide the mentorship. We have the topmost level of the institutes in our intake. We can communicate with you and to how to provide also we also helping in the sense of the immigration as well. Sure. in the IT department. تو خواتین حضرات, انشاءاللہ تعالیٰ اگلے کسی ویڈیو میں پھر آپ سے مزید باتیں کریں گے, اور جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اس ویڈیو کو آپ کو یہ معلومات اچھی لگی ہوں تو اپنے دوستوں سے شیئر کیجیے اور پسند کیجیے, اور اس کو بیل آئیکن کا بٹن بھی دبائیے گا, سبسکرائب بھی کریں ہمارا چینل, تاکہ ہم آپ کو مزید معلومات جلد سے جلد پہنچانے میں ہمارے لیے تھوڑی سی آسانیاں ہوں. تو اجازت دیجیے, اگلے پروگرام تک کے لیے, اگلے ویڈیو تک کے لیے انشاءاللہ آپ سے بھی بات ہوگی. اللہ نے کے بعد.